غوث الأعظم بمنه بيسر وسامع مدد
ثواب دے دیتے ہیں ڈاکٹر جن کی اولادیں نہیں ہوتی ہیں جو بیمار ہیں بے روزگار ہیں پریشان ہیں وہ اس پاک دستگیر کا ایسا کرم ہوتا ہے کہ ان کی ساری منتیں پوری ہو جاتی ہیں اور یہ انشاءاللہ ہر سال لوگ ہر اس میں خاص بات یہ دیتی ہے کہ ہر مذہب ہر دھرم کا آدمی آپ کو ملے گا اور مسلمانوں میں بھی جتنے فرقے ہیں چاہے وہ دیوبندی ہوں شیعہ ہوں سنی ہوں اہل حدیث ہوں خیر مقلد ہوں ہر مکتب فکر کا لوگ یہاں پہ عقیدت رکھتے ہیں کہ حضرت شاہ نیاز احمد صاحب قبلہ کا فیض ہے اور انشاءاللہ قیامت تک جاری رہے گا اور میری آپ کے چینل کے ذریعے دعا ہے رسول اعظم جستگیر آج کے دن ہمارے ملک میں ترقی ہو ہمارے ملک کی ترقی ہو ملک میں بھائی چارہ ہو ملک میں بے روزگاری ختم ہو اور تمام ملک ہمارا خوشحال رہے اور ساری بیماری آفتوں پریشانیوں سے ہم سب لوگ محفوظ رہیں ہمارے ملک میں ایسی اتحاد و اتفاق و قومی اکتا برقرار ہے مشکل میں کرو امداد میری یا عبدالقادر جیلانی عبدالقادر جیلانی دوبا میں نکالو بحر علی یا عبدالقادر جیلانی ہرے جھنڈے کے شہزادے ہرے جھنڈے کے شہزادے او میرے پیر دردے پیر ہرے جھنڈے کے شہزادے ہرے جھنڈے کے شہزادے ہو میرے پیر دستگیر رسول اللہ کے پیارے رسول اللہ کے پیارے ہو میرے پیر دستگیر رسول اللہ کے پیارے ہو میرے پیر دستگیر رسول اللہ کے پیارے ہو میرے پیر دستگیر نبی کی آنکھ کے تارے علی کے راج دلارے حضرت بی بی کے پیارے جی حضرت بی بی کے پیارے جی او میرے پیر دستے پیر حضرت بی بی کے پیارے جی او میرے پیر دستے جی حضرت بی بی کے پیارے جی او میرے پیر دستے جی دادا حسن تمہارے نانا حسین تمہارے دادا حسن تمہارے وہ نانا حسین تمہارے دادا بڑے گھر آنے والے جی او میرے پیر دستگیر
उठो फकीरो उठो लग जाओ लैन में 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 तकसीम हो रहा है उतारा हुसैन का बड़े घराने वाले जी बड़े घराने वाले जो बड़े घराने वाले जी ओ मेरे पीर نسبت نے آپ کی مجھ سب کچھ عطا کیا نسبت نے آپ کی مجھے سب کچھ عطا کیا ادنا غلام تھا مجھے سلطان بنا دیا بڑے گھرانے والے جی او بڑے گھرانے والے جی او بڑے گھرانے والے جی او میرے پیر دست گیر بڑے گھرانے والے اللہ کی بارگاہ سے سب کی مراد لاؤ اللہ کی بارگاہ سے سب کی مراد لاؤ اللہ کی بارگاہ سے سب کی مراد لاؤ سب کی مراد لاؤ سب کی مراد لاؤ سب کی مراد لاؤ اللہ کی بارگاہ سے سب کی مراد لاؤ دربار جانے والے جی دربار جانے والے جی او بڑے پیر دست گیر دربار جانے والے جی او بڑے پیر دست گیر دربار جانے والے جی او بڑے پیر دست گیر دربار جانے والے جی او بڑے پیر دست گیر دربار جانے والے جی او بڑے پیر دست گیر در در بھٹکتا پھرتا ہے تیری خطا ہے یہ تیری خطا ہے یہ در در بھٹکتا پھرتا ہے تیری خطا ہے یہ در در بھٹکتا پھرتا ہے تیری خطا ہے یہ ایک دن پکڑ کے بیٹھ جا بس پیران پیر کا دربار جانے والے وہ دربار جانے والے وہ دربار جانے والے جی او بڑے پیر دست گیر دربار جانے والے او بڑے پیر دست گیر دربار جانے والے او بڑے پیر دست کی دربار جانے والے او بڑے پیر دست کی میرے آنگن آیو من کی مراد لایو میرے آنگن آیو صدقے جاؤں تمہارے جی صدقے جاؤں تمہارے جی او میرے پیر دست گیر صدقے جاؤں تمہارے جی او میرے پیر دست گیر صدقے جاؤں تمہارے جی او میرے پیر دست گیر صدقے جاؤں تمہارے جی او میرے پیر دست گیر مشکل وقار کی آسا کرو یا پیر مشکل وقار کی آسا کرو یا پیر مشکل وقار کی آسا کرو یا پیر آسا کرو یا پیر آسا کرو یا پیر مشکل وقار کی آسا کرو یا پیر لاکھوں کو پار لگائے جی لاکھوں کو پار لگائے جی او میرے پیر دست گیر لاکھوں کو پار لگائے جی او میرے پیر دست گیر لاکھوں کو پار لگائے جی او میرے پیر دست گیر لاکھوں کو پار لگائے جی او میرے پیر دست گیر لاکھوں کو پار لگائے